आयत नंबर 111 का आगाज होता है। रुकू नंबर 21 अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, यौम तअती कुल्लु नफ्सिन तुजादिलु अन नफ्सिहा व तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत व हुम ला युज़लमून। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिस दिन हर शख्स अपनी जात के लिए लड़ता झगड़ता आए, यानी कोई और किसी की हमायत में आगे नहीं आएगा, या ना बाप, ना भाई, ना बेटा, ना बीवी और ना ही कोई और, बल्कि एक दूसरे से भागेंगे, सब के सब भागेंगे। यौम तअती कुल्लु नफ्सिन तुजादिलु अन नफ्सिहा, किसी भी इंसान के लिए कोई भी आगे नहीं आएगा। भाई भाई से, बेटे माँ बाप से, खामन बीवी से भागेगा। हर शख्स को सिर्फ अपनी फिक्र होगी, जो उसे दूसरों से बेराह बेपरवाह कर देगा। हर इंसान अपनी जान को बचाने की कोशिश में होगा। अल्लाह ताला सूरह आबसा में फरमाते हैं कि इनमें से हर एक को उस दिन एक ऐसा मशगला होगा जो इसे मशगूल रखने के लिए काफ़ी होगा। हर एक ऐसी सख्तियों में मुब्तला होगा कि वो सख्तियाँ उसको अपनी ज़ात के लिए ही काफ़ी होंगी, वो अपनी ज़ात के लिए ही परेशान होगा, उसको किसी और की ज़ात की कोई फ़िक्र लाहक ना होगी। याद होगा आप लोगों को कि खाना काबा के अंदर जब वो क्रेन गिरा था और एक खातून जो है वो खाना काबा के अंदर नमाज पढ़ रही थी, तो उसके बच्चे आसपास ही खेल रहे थे। ये एक नेचर है इंसान की कि अब माँ से बढ़कर मोहब्बत करने वाला तो कोई नहीं है। उसके बच्चे वही उसके आसपास खेल रहे थे। जैसे ही वो गिरा, तो पहला जो माँ को खौफ आया, पहले वो भागी अपनी जान बचाने के लिए, फिर उसको होश आया अपने बच्चे के बारे में भी। इतनी देर में उसका बच्चा जो है वहीं पर फौत हो चुका था। उसकी आँखों के सामने सेकंड्स के अंदर भगदड़ हुई और सेकंड्स के अंदर-अंदर ही सब कुछ हो गया। इंसान की सबसे पहले ये फितरत है कि हर हर इंसान हो, जानवर हो, कुछ भी हो, सबसे पहली कोशिश, सबसे पहली जो इंसान को खौफ आता है, वो सबसे पहले अपनी जान का होता है। उसके बाद उसके बाद इंसान का ज़हन किसी और तरफ जाता है। तो यही मामला बिल्कुल ऐसा ही है कि रोज़ क़यामत अल्लाह ताला फरमाते हैं कि एक ऐसा मशग़ला होगा कि सारे ही अपने ही जान को बचाने में मशगूल होंगे, किसी और को किसी दूसरे की फ़िक्र ही ना होगी। हाँ, अलबत्ता जब इंसान जन्नत में दाखिल होगा, तो फिर ज़रूर इंसान को होश होगा कि उसकी औलाद, उसके माँ-बाप, उसके बहन-भाई कहाँ पर हैं, क्योंकि इंसान उस वक़्त आसाइश में आ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें इंसान को आसाइश में ही याद आती हैं, ये सारी मोहब्बतें, ये सारी चीज़ें इंसान को आसाइश में ही याद आती हैं। जब पेट खाली होता है, तो उन माँओं से पूछिए, जब पेट खाली होता है तो वो खुद भी खुदकुशी कर लेती हैं, सुसाइड कर लेती हैं और अपने बच्चों को भी मार देती हैं। क्योंकि आसाइश नहीं है ज़िंदगी में। ये अल्लाह ताला की रहमतें और अनायतें ही हैं, जिसकी वजह से हम सुकून की नींद सो रहे हैं और अपने बच्चों से प्यार करते हैं। अगर अल्लाह ताला की ये रहमतें और अनायतें हम पर ना हों, तो हम उनसे बदतरीन जानवर कोई नहीं है। हम अपने बच्चों को ही काट कर खा जाएँ। ये अगर अल्लाह ताला की हमारे लिए आसानियाँ ना होती, तो हम किसी भी रिश्ते के साथ मुख़लिस और बेहतर ना होते। अल्लाह ताला की हर हर नेमत का शुक्र अदा कीजिए कि हम इन नेमतों के काबिल न थे, लेकिन रब्बे कायनात हमें उस रब्बे कायनात ने हमें फिर भी ये रहमतें अता कर दी। अल्लाह ताला मज़ीद इरशाद फरमाते हैं अगली आयत के अंदर कि हर शख्स को उसके किए हुए अमाल का अल्लाह ताला इसमें फरमाते हैं कि वतुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिम मा अमिलत वहुम ला युज़लमून। तो हर शख्स को उसके अमाल का पूरा-पूरा बदला दिया जाएगा और लोगों पर ज़र्रा बराबर भी ज़ुल्म ना किया जाएगा। किसी पर भी ज़ुल्म नहीं किया जाएगा। अल्लाह ताला मज़ीद इरशाद फरमाते हैं अगली आयत में वज़रबल्लाहु मसलन क़रयतन कानत आमिनतम मुतमइन्नतन यअतीहा रिज़्क़ुहा रग़दम मिन कुल्ली मकानिन। अल्लाह ताला फरमाते हैं इस आयत के अंदर कि अल्लाह ताला उस बस्ती की मिसाल बयान फरमाता है जो पूरे अमन और इत्मीनान से थी। उसकी रोज़ी उसके पास बहुत ज़्यादा फ़रागत से बाफ़रागत आती थी और हर जगह से चली आ रही थी, हर तरफ से उनको रोज़ी मिलती थी। फिर उसने अल्लाह ताला की नेमतों का कुफ़्र किया। रिज़्क़ुहा रग़दन बाफ़रागत उनको मिल रही थी, मिन कुल्ली मकानिन हर हर तरह से उनको अल्लाह ताला ने
امن بھی دیا، روزی بھی ہر طرح سے دی، من کل مکان، ہر طرف سے، ہر جگہ سے آ رہی تھی۔ فکفرت، پھر انہوں نے کفر کیا، بِأَنْعُمِ اللَّهِ، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ۔ رب کائنات کیا ارشاد فرماتے ہیں، پھر اس نے اللہ تعالیٰ کی جب نعمتوں کا کفر کیا تو اللہ تعالیٰ نے اسے بھوک اور ڈر کا مزہ چکھایا۔ یہ جو امن ہے نا، یہ بڑا ہی، یہ امن بہت بڑی چیز ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ آج جو ہم اپنے گھروں میں امن کے ساتھ سو رہے ہوتے ہیں، امن کی نیند سے سو رہے ہوتے ہیں، یہ ہمارے لیے سب سے بڑی نعمت ہے کہ آج ہم اس سرزمین پر، اس ملک پر، اس ملک کے اندر سکون کی نیند جو سوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو عذاب دیا، کس چیز کا؟ بھوک کا، خوف کا۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے امن کی نعمت بھی چھین لی۔ امن اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، کس وجہ سے؟ جو وہ کام کیا کرتے تھے، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان سے سب کچھ چھین لیا۔ اب اکثر مفسرین نے اس بستی سے مراد مکہ لیا ہے، یعنی اس میں مکہ اور اہل مکہ کا حال بیان کیا گیا ہے، اور یہ اس وقت ہوا جب اللہ تعالیٰ کے رسول نے ان کے لیے بد دعا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ کے رسول نے کیا بد دعا فرمائی؟ بخاری شریف کی حدیث نمبر 4821 اور مسلم کی حدیث نمبر 2156 میں یہ حدیث ہے کہ اے اللہ، مضر نام تھا قبیلے کا، انہوں نے دعا فرمائی، اے اللہ اس مضر قبیلے پر اپنی سخت گرفت فرما اور ان پر اس طرح قحط سالی مسلط کر دے جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں مصر میں ہوئی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے مکہ کے امن کو خوف سے اور خوشحالی کو بھوک سے بدل دیا، حتیٰ کہ اس کا یہ حال ہوا کہ ہڈیاں اور درختوں کے پتے کھا کر انہیں گزارا کرنا پڑا۔ اور بعض مفسرین کے نزدیک یہ غیر معین بستی ہے، یعنی کہ اس بستی کے بارے میں معلوم نہیں، اور اس کے اندر یہاں پر اس کا معاملہ جو ہے یہ صرف ایک مثال کے طور پر بیان کیا گیا ہے کہ کفران نعمت کرنے والے لوگوں کا اللہ تعالیٰ یہ حال کرتا ہے، وہ جہاں بھی ہوں اور جب بھی ہوں ان کو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ایسا ہی کرتا ہے کہ ان سے اللہ تعالیٰ اپنی ساری کی ساری نعمتیں چھین لیتا ہے۔ تو اس کے بارے میں مختلف رائے ہیں کہ یہ کون سی بستی کے بارے میں ہے۔ بہرحال جو بھی ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر نہ ادا کرنے سے اللہ تعالیٰ وہ ساری نعمتیں چھین لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ وَهُمْ ظَالِمُونَ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے پاس انہی میں سے رسول پہنچا، پھر بھی انہوں نے اسے جھٹلایا، بس انہیں عذاب نے آ دبوچا، وہ تھے ہی ظالم، وَهُمْ ظَالِمُونَ، ان کو عذاب نے پکڑ لیا، فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ، ان کو عذاب نے پکڑ لیا۔ اس عذاب سے مراد وہی عذاب جو خوف اور بھوک کا ہے، جس کا اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے والی آیت میں ذکر کیا ہے۔ یا اس سے مراد یہ بھی ہو سکتی ہے کہ کافروں کا وہ قتل جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور جو مسلمانوں کے ہاتھوں کافروں کا قتل ہوا جنگ بدر میں۔ جنگ بدر سے پہلے، جب جنگ بدر ہوئی تھی اس سے پہلے کافر خود کو، کیونکہ وہ مسلمانوں کی پہلی جنگ تھی کافروں سے، جنگ بدر کے وقت ہونے کے بعد کافروں کی وہ جو تونگری تھی مسلمانوں پر کہ ہم بہت زیادہ طاقتور ہیں اور ہم مسلمانوں کے اوپر حاوی ہیں اور ہم مسلمانوں کو شکست دے سکتے ہیں، وہ ان کی ختم ہو گئی۔ اب ان کے اندر ایک خوف مبتلا ان کے دلوں میں آ گیا کہ مسلمان ان کو شکست دے سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا۔ اور اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں جو کچھ حلال اور پاکیزہ روزی اللہ تعالیٰ نے تمہیں دے رکھی ہے اس کو کھاؤ، فَكُلُوا، کھاؤ اس کو، پاکیزہ چیزوں کو کھاؤ، حرام چیزوں کو نہ کھاؤ۔ وَاشْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کو کھاؤ بھی اور اللہ تعالیٰ کی نعمت کا شکر ادا کرو۔ اگر تم اسی کی عبادت کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو، اس کی ناشکری نہ کرو۔ ان کنتم ایاہ تعبدون، اللہ تعالیٰ نے واضح کہا کہ اگر تم اس کی عبادت کرتے ہو تو پھر اس کا شکر ادا کرو، اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرو۔ اگر اس کی عبادت نہیں کرتے تو پھر تم اس کا شکر بھی نہ ادا کرو۔
انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما احل لغیر اللہ بہ. واضح الفاظ میں یہاں پر پھر سے ارشاد کیا اللہ تعالیٰ نے، پھر سے فرما دیا. اب کون کون سی چیزیں اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیں؟ اللہ تعالیٰ نے ان ساری حرام چیزوں کا ذکر اکٹھا اس آیت میں کر دیا. اللہ تعالیٰ نے تم پر صرف مردار اور خون اور سور کا گوشت اور جس چیز پر اللہ تعالیٰ کے سوا دوسرے کا نام پکارا جائے حرام کر دیا ہے. یہ آیت اس سے قبل 3 مرتبہ پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کر دی. دیکھیں غیر اللہ کا ذکر تیسری مرتبہ یہ اس آیت میں ہوا. ایک سورہ بقرہ کی آیت نمبر 173 میں، سورہ مائدہ کی آیت نمبر 3 میں، سورہ الانعام کی آیت نمبر 145 میں، اور یہ چوتھی جگہ یہاں پر ہے جو غیر اللہ تعالیٰ کے نام پر جو چیزیں ذبح کی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو حرام کر دیا. یہاں پر جو لفظ استعمال ہوا ہے حصر، انما الحرم، تو یہ جو لفظ ہے اس کا معنی در حقیقت کیا ہے کہ یہ لفظ حقیقت میں حصر ہے، اور بلکہ یہاں پر کیا ہے کہ یہاں پر اس کا معنی کیا کیا گیا ہے کہ یہ حرام اللہ تعالیٰ نے کیے ہیں، سب لوگوں پر حرام کیے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو کس وجہ سے حرام کیا؟ اب ان چیزوں کو غیر اللہ کے نام پر جو چیزیں حلال کی گئی ہوں ان کو اللہ تعالیٰ نے ملا دیا کس کے ساتھ؟ بالکل ایسے ہی جیسے تم مردار کھاتے ہو یا خون کھاتے ہو یا پھر تم خنزیر کا گوشت کھاتے ہو. اللہ تعالیٰ نے اس کو غیر اللہ کے نام پر دی ہوئی چیز کو بالکل اس کے موافق کر دیا. تو سوچئے کہ ہم کس طرح سے غیر اللہ کے